السلام علیکم، میں ہوں سید محمد جہانزیب، زیرو نائن پروڈکشن کے ساتھ نعرے تکبیر اللہ اکبر۔ ٹی جی آئی ایس پی آئی کی طرف سے ایک بہترین ٹویٹ آئی ہے، جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ رات کے وقت پاکستان نے غزنوی بیسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے، جو 290 کلو میٹر مارک کرتا ہے اس کی جو رینج ہے، اور یہ اس کے اندر ایک خاص کیپیبلٹی ہے، یہ ڈفرینٹ وار ہیڈ یعنی کہ صلاحیت رکھتا ہے، اور یہ پاکستان نے رات کیا ہے۔ آپ ایک خبر چل رہی تھی رات کے وقت کہ پاکستان نے کراچی کی جو ایئر اسپیس ہے اس کو بند کر دیا ہے، وہ اسی وجہ سے بند کیا گیا تھا کہ پاکستان کو اپنے بیلسٹک میزائل غزنوی کا تجربہ کرنا تھا۔ ایک اور سرپرائز آ چکا ہے پاکستان کی طرف سے انڈیا کے لیے، اور پاکستان نے کہا تھا کہ ہم لوگ سرپرائز دیں گے، اور یہ ڈفرینٹ سرپرائز آتے جا رہے ہیں، انشاءاللہ اور اچھے سرپرائز آپ کو ملیں گے۔ کشمیر کے لیے ہم پوری پاکستانی قوم ایک جو ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ کشمیر کو کسی طریقے سے بھی آزاد کرا لیں۔ پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ ہم آخری حد تک جانا پسند کریں گے، اور ہم ٹیپو سلطان بننا پسند کریں گے۔ کشمیریوں، آپ بالکل پریشان نہ ہو، انشاءاللہ جلد ہم آپ کو انڈیا کے، بھارت کے ظلم سے نجات دلائیں گے، اور آپ کو آزاد کریں گے انشاءاللہ۔ اور کشمیری بہن بھائیوں، ہم لوگ انشاءاللہ جلد آپ کے پاس آ رہے ہیں آپ کو آزاد کرانے کے لیے، اور دشمن یہ نہ سمجھے کہ پاکستان کوئی کمزور ملک ہے۔ پاکستان ایک وہ ملک ہے جو ایک مسلم ریاست کی پہچان ہے، اور ایک مضبوط ملک ہے، اور یہ ایٹمی پاور ہے، اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ جلد کشمیر کو آزاد کرائیں گے، اور پاکستانی فوج کسی وقت بھی انشاءاللہ کشمیر کو آزاد کرا سکتی ہے۔ ہماری مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے پیج کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔